औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। ये सवाल भी आए हैं और मैं ख़ुद भी चाहता हूँ कि किबला के बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में क्या कहता है। किबला का मतलब है वो सिमत जिसकी तरफ रुख करके हम लोग नमाज पढ़ते हैं, उसको किबला कहते हैं अरबी में। तो ये एक सवाल था, मतलब कि पहले किबला कौन सा था जी मुसलमानों का, बाद में बदल गया। किसी ने पूछा जी क्यों बदल गया और अब किबला क्या है और किबला की अथेंटिसिटी क्या है। तो इस सिलसिले में मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ। किबला के बारे में कुरान पाक में आयतें आई हैं। शुरू करते हैं सूरह बकरा 2 नंबर सूरत 142 नंबर आयत है 142। ज़रूर कहेंगे बेवकूफ़ लोग, किस चीज़ ने फेर दिया ब्रैकेट में मुसलमानों को उनके इस किबले से कि जिस पर वो पहले थे। अच्छा, पहले किबला कौन सा था? पहले किबला जो था वो पैलेस्टाइन में मौजूद बैतुल मक़दस था। अच्छा, जब नमाज फ़र्ज़ हुई तो अल्लाह ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि आप इस किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ें। उसकी मेन वजह यही थी कि वहाँ पे काफ़ी अम्बिया इस्लाम आए थे। वहाँ पे हज़रत इब्राहीम की निशानियाँ हैं, हज़रत इसहाक़ की निशानियाँ हैं, हज़रत याकूब की, हज़रत सुलेमान की, हज़रत दाऊद की, वग़ैरह वग़ैरह वग़ैरह, हज़रत ईसा की। तो पहले अम्बिया जो कि तमाम मुसलमान थे वो ज़्यादा उस सरज़मीन पे आए। तो उधर बैतुल मक़दस बना हुआ था, तो इसलिए मक्का मौजूद था, मक्का मुअज़्ज़मा में हरम मौजूद था। लेकिन हुक्म ये हुआ कि इसकी तरफ मुंह करके आप और आपके जो मुसलमान हैं वो नमाज पढ़ें। अच्छा, यहूदी पहले तो बड़ी चीज़ पर खुश होते थे कि ये मुसलमान जो है हमारे किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। तो जब अल्लाह ने दूसरा हुक्म दे दिया कि अब आप किबला रुख चेंज करके बैतुल मक़दस की बजाय मक्का की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ें, तो यहूदियों ने इस चीज़ का ठट्ठा किया, मजाक उड़ाया, तमस्कर उड़ाया, बदतमीज़ी की कि भी तुमने अब किबला चेंज कर लिया है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उनको मुखातब करके कि ज़रूर कहेंगे ये लोग कि किस चीज़ ने फेर दिया मुसलमानों को उनके इस किबले से कि जिस पर वो पहले थे। कहो अल्लाह ही का है मशरक और मगरब, वो हदायत देता है जिससे चाहे सीधे रास्ते की। अल्लाह कह रहे हैं कि सारा कुछ मेरा है, तमाम अतराफ़ मेरी हैं, मगरब हो मशरक हो। अच्छा, ये कुरान पाक में मशरक मगरब का जिक्र है, मशरक़ैन मगरबैन, ये शुमाल जनूब का जिक्र नहीं है, ये बाद में इन्वेंशंस हुई हैं। तो अल्लाह ताला कहा सब कुछ तो मेरा है, मैं जैसे मर्जी हिदायत दूँ। अगली आयत है 143, और इस तरह बना दिया हमने तुमको एक उम्मत वस्ता से मुराद होता है मीडियोकर, दरमियाना, मोतदिल, ताकि तुम गवाह बनो लोगों पर और हो तुम पर रसूल गवाही देने वाला। और नहीं बनाया था वो किबला कि जिस पर पहले तुम थे, मगर इस गर्ज से कि देखें कौन पैरवी करता है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और कौन फिर जाता है उल्टे पांव। बेशक ये बहुत गिरां था सिवाय उन लोगों के जिन्हें अल्लाह ने हदायत दी। अल्लाह ये बता रहे हैं कि ये एक टेस्ट था। तो पहले किबला कहा इस तरफ करो, फिर कहा कि इस तरफ करो। अब इसमें से कुछ मुनाफिक लोगों ने इस चीज़ को उनके ऊपर गिरां गुजरी कि अच्छे खासे तो हम बैतुल मक़दस की तरफ करके नमाज़ पढ़ रहे थे, फिर ये मक्का की तरफ कर दिया।
اب ان لوگوں کے اندر نفاق تھا، ان لوگوں کے اندر مطلب گمراہی تھی، اور نہیں بنایا تھا وہ قبلہ کہ جس پر پہلے تم تھے، مگر اس غرض سے کہ دیکھیں کون پیروی کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور کون پھر جاتا ہے الٹے پاؤں، اور بے شک یہ بہت گراں تھا، یعنی بھاری تھا سماس میں ان لوگوں کی جنہیں اللہ نے ہدایت دی۔ پھر 144 144 میں فرمایا بے شک دیکھ رہے ہیں ہم تمہارا آسمان کی طرف دیکھنا، سو ہم پھیر دیتے ہیں تمہیں اس قبلہ کی طرف جس سے تم راضی ہو، سو پھیر لو تم اپنا رخ مسجد حرام کی طرف، اور جہاں بھی تم ہو کرو تو پھر لیا کرو تم اپنا، تو پھیر لیا کرو اپنا رخ اسی کی طرف۔ اور بے شک وہ لوگ جنہیں دی گئی کتاب جانتے ہیں کہ یہی حق ہے ان کے رب کی طرف سے، اور نہیں ہے اللہ تمہارے کاموں سے بے خبر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں کئی دفعہ آتا تھا کہ بیت المقدس کی بھی جائے اللہ تعالیٰ خانہ کعبہ کی طرف، خانہ کعبہ کو قبلہ بنا دے، حرم اس طرف رخ کر کے نماز پڑھیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے، چونکہ اللہ تعالیٰ سمیع العلیم ہے، دلوں کے حال جانتا ہے، صدور بما صدور علیم بذات صدور، تو اللہ نے کہا کہ ہم تمہارا کئی دفعہ اللہ تعالیٰ کئی دفعہ نماز پڑھتے پڑھتے نبی کے آسمان کی طرف ہی دیکھتے تھے، جس کا مطلب یہ تھا کہ دل میں تھا کہ یا اللہ منہ پھیر دے، رخ پھیر دے، قبلہ پھیر دے۔ اللہ نے کہا ٹھیک ہے، اب پیارے تمہاری وجہ سے ہم نے اس قبلے کی طرف کر دیا تم کو جس پہ تم راضی ہو، یعنی مکہ حرم۔ 145 اور اگر لے آؤ تم ان لوگوں کے پاس تمام نشانیاں جنہیں دی گئی کتاب تو پھر بھی پیروی نہیں کریں گے تمہارے قبلے کی۔ اب منافق لوگوں نے تو بنا لیا مذاق کہ جی کدی ادھر کدی ادھر، تو اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گرویدہ ہو جاتے تھے، ٹینڈر تھے، تو وہی اتری کہ تم پیارے مت گرویدہ ہو، ان کو جتنی بھی نشانیاں تم اور بھی دکھا دو تو پھر بھی تمہارے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے، اور نہ تم ہو ان کے قبلے کی پیروی کرنے والے، اور نہیں ہے ان میں کوئی گروہ پیروی کرنے والا دوسرے گروہ کے قبلے کی۔ اور اگر کہیں تم نے ان کی خواہشات کی اتباع کی، پیروی کی، اس کے بعد کہ آ چکا تمہارے پاس علم، تو یقیناً تم بھی ظالموں میں ہو جاؤ گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تھوڑی سی ہلکی سی وارننگ دی کہ ان کے خواہشوں پہ نہ آنا، ورنہ تم بھی ان کی طرح ظالم ہو جاؤ گے۔ پھر آگے 148 نمبر میں فرمایا اور ہر ایک کے لیے ہے سمت کہ وہ منہ کرتا ہے اس کی طرف، تو سبقت لو تم نیکیوں میں جہاں کہیں بھی ہو تم، اللہ تم کو ایک جمعیت، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو بات یہ ہے کہ تم اس قبلے کی طرف کر کے نیکیوں میں سبقت لے جاؤ۔ 149 اور جہاں سے بھی نکلو تم رخ کرو اپنا مسجد الحرام کی طرف، اور بے شک یہی حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، یعنی انڈورس کر دیا گیا، سیکنڈ کر دیا گیا کہ بس سب سے مسجد حرام جو ہے وہ تمہارا قبلہ ہے، جہاں سے بھی نکلو تم کرو اپنا رخ مسجد حرام کی طرف، اور بے شک یہی حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، اور اللہ تمہارے کاموں سے غافل نہیں ہے۔ یعنی اللہ جانتا ہے، دیکھتا ہے جو کچھ بھی تم کرتے ہو، جو کچھ تمہارے من میں آتا ہے۔ پھر اس چیز کو فردر انڈورس کیا اگلی آیت 150 میں، اور جہاں سے بھی نکلو تم کرو اپنا رخ مسجد حرام کی طرف، اور جہاں کہیں بھی ہو تم کرو اپنا رخ اسی کی جانب، تاکہ نہ رہے لوگوں کے پاس تمہارے خلاف کوئی بھی حجت ما سوائے ظالم لوگوں کے ان میں سے۔ تو اب یہ بار بار بات کر کے اللہ تعالیٰ اس کو انفورس کر رہے ہیں، سیکنڈ کر رہے ہیں کہ بس اب ہوا یہ کہ جب یہ اس طرح قبلہ بدلنے کی بات ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہی اتری ہے، اور اب ہم مسجد بیت المقدس کی بجائے اپنے حرم کی طرف، خانہ کعبہ کی طرف کر کے تو کئی مسلمانوں کے دلوں میں بھی تردد ہوا کہ بھی یہ کیا، کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کہہ رہے ہیں، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں۔
تو منافق تو اس میں پہلے ہی پڑھے تھے، ساتھ نمازیں بھی پڑھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ بار بار آیات اتار کے وحی کر کر کے ان کو سیکنڈ کر رہے ہیں، مضبوطی سے کر رہے ہیں کہ تمہارا قبلہ اب یہی ہے. سو نہ ڈرو ان سے تم، اور مجھ سے ہی ڈرو، تاکہ میں پورا کروں اپنا انعام تم پر، اور تاکہ تم ہدایت پاؤ.